بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل فریحہ فیشن. امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور میرے چینل کو انجوائے کر رہے ہوں گے. تو ویورز، بات کرتے ہیں آج کی ویڈیو کی. آج میں لے کر آئی ہوں آپ کے لیے بہت ہی پیارے اور خوبصورت سے، بہت ہی سٹائلش اور یونیک سے برائڈل ڈریسز کے آئیڈیاز. بہت ہی زبردست اور یونیک سے یہ ڈریسز ہیں، بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے. امید کرتی ہوں آپ کو یہ تمام کے تمام آئیڈیاز ڈریسز ضرور پسند آئیں گے جو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں. تو ویورز، ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیے گا. آپ کو اس ویڈیو میں ہر طرح کے، ہر ڈیزائنس کے، ہر کلر میں، ہر کلر کامبینیشن میں برائڈل ڈریسز کے آئیڈیاز ملنے والے ہیں. اور جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ آج کل ویڈنگ سیزن ہے، تو اسی لیے میں نے سوچا کیوں نہ میں اپنے ویورز کے لیے برائڈل کے ڈریسز لے کر آؤں، تاکہ آپ لوگ اپنی ویڈنگ پر خوبصورت سے خوبصورت ڈریس جو ہے وہ پہن سکیں اور اپنی شادی کو خوبصورتی سے، بڑے ہی بھرپور طریقے سے انجوائے کر سکیں. تو بہت ہی پیارے ان میں ڈریسز ہیں، بہت خوبصورت جن پر ورک ہوا ہوا ہے، کلر کامبینیشن بہت زبردست ہیں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ویورز، اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ والے بیل آئیکن کا ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ جب بھی میں نیا ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو میرے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے. اس کے علاوہ اگر آپ لوگ مزید برائڈل ڈریسز کی کلیکشن دیکھنا چاہیں تو مجھے ضرور بتائیے گا، میں انشاءاللہ آپ کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. ویورز، اس سے پہلے میں اپنے چینل پر بہت سے برائڈل کے ڈریسز اپلوڈ کر چکی ہوں، آپ لوگ چینل کا وزٹ ضرور کر لیجیے گا اور چینل کی پلے لسٹ آپ ضرور چیک کیجیے گا، جہاں پر آپ کو بہت سے برائڈل ڈریسز کی کلیکشن جو ہے وہ نظر آئیں گی، بہت سی کلیکشنز ملیں گی میرے چینل پر. اس کے علاوہ اگر آپ لوگ کوئی اور نیو ڈیزائن دیکھنا چاہیں تو مجھے ضرور بتائیے گا، کوئی نیو کلیکشن ڈریسز کی، کوئی نیو کلر، کوئی نیو ورک دیکھنا چاہیں ایمبرائڈری میں تو مجھے ضرور بتائیے گا، میں انشاءاللہ آپ کی ریکویسٹ کا ضرور فالو کروں گی. اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک کرنا ہے دیکھنے کے بعد، ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے. اور اگر آپ لوگ مزید کوئی نیو کلیکشن، کوئی نیو آئیڈیاز، نیو ڈریسز، شوز، مہندی کی ڈیزائن، جیولری، کچھ بھی دیکھنا چاہیں تو مجھے ضرور بتائیے گا. ویڈیو کو فرینڈس کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں، بہت ہی محنت سے آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنائی جاتی ہے. تو ویورز، کم از کم اتنے اپریسیشن تو دیا کریں کہ ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، چینل کو گروتھ کرنے میں میرا ساتھ دیجیے، میرے چینل کو آپ کے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. سو کائنڈلی میرے ساتھ اپریشیٹ کریں، میرے چینل کو مزید گروتھ کرنے میں میرا ساتھ دیجیے. اور وہ تمام ویورز جو چینل پر نیو ہیں اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو ان سے بھی ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ وہ بھی چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کیجیے، ویڈیو کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ، اور ویڈیو دیکھنے کے بعد لائک ضرور کر دیا کریں، بہت ہی محنت سے آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنائی جاتی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں نے کوئی نیو ڈریسز کی کلیکشن دیکھنی ہو، برائڈل ڈریسز کی کوئی اور ٹرینڈی آئیڈیاز دیکھنی ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا. ویورز، ایسے میں آپ لوگوں کے لیے تمام نیو اور لیٹسٹ کلیکشن لے کر آئی ہوں جو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. نیو اور ہیوی برائڈل ڈریسز ہیں یہ، جن میں بہت ہی خوبصورت کلر کمبینیشنز دیے گئے ہیں اور ورک جو ہے بہت ہی خوبصورت کیا گیا ہے ان پر. آپ کو ان میں فراکس، انارکلی، لہنگا، شرارہ وغیرہ، اور اس کے علاوہ آپ کو ان میں میکسی کے آئیڈیاز ملیں گے جو کہ برائڈل ڈریسز کے ہیں. تو امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی، آپ لوگ اس ویڈیو کو انجوائے کر رہے ہوں گے اور آپ کو ان میں اپنے لیے بہت سے آئیڈیاز ملے ہوں گے، پسند آئے ہوں گے اور آپ نے انہیں ضرور پسند کیا ہوگا اپنے لیے، اپنے فرینڈس کے لیے، سسٹرز کے لیے، کزن کے لیے، جس کی شادی ہو آپ کے نیئر اینڈ ڈیئرس میں، تو آپ لوگوں نے ضرور سلیکٹ کر لیا ہوگا. مزید آپ لوگ مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ڈریسز، یہ کلیکشنز کیسی لگی ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ لوگ کچھ نیو اور دیکھنا چاہیں تو مجھے ضرور بتائیں کامنٹ باکس میں، میں انشاءاللہ آپ کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی، ضرور فالو کروں گی. تو ویورز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو جو کہ برائڈل ڈریسز پر تھی. امید ہے آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اور آپ کو میرے لیے بہت سے آئیڈیاز پسند آئے ہوں گے، آپ نے سلیکٹ کیے ہوں گے. نیکسٹ آپ لوگ کیا دیکھنا چاہیں گے مجھے بتائیے گا، میں آپ کے کامنٹس کا ویٹ کروں گی اور آپ کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. ویورز، آپ لوگ مجھے کامنٹس باکس میں بتاتے ہیں اپنی ریکویسٹ، تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، بہت زیادہ اچھا لگتا ہے. تو ملتی ہوں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ.